हाय गाइस, वेलकम टू माय चैनल। आज हम हल करेंगे क्लास 6 की उर्दू का पेपर। तो चलिए आइए शुरू करते हैं। सवाल नंबर 1 है, दुरुस्त इमला वाला जुमला है। ए, मजजूब लोग किसी को तकलीफ़ नहीं देते। बी, मुहज़्ज़ब लोग किसी को तकलीफ़ नहीं देते। सी, मुहज़्ज़ब लोग किसी को तकलीफ़ नहीं देते। डी, मुहज़्ज़ब लोग किसी को तकलीफ़ नहीं देते। तो इसमें दुरुस्त जवाब है बी, मुहज़्ज़ब लोग किसी को तकलीफ़ नहीं देते। ये जुमला इमला के लिहाज से दुरुस्त है। सवाल नंबर 2 है, कसूर का मुतशाबह लफ्ज़ है कसर, कैसर, कसूर, कसार। दुरुस्त जवाब है कसूर। सवाल नंबर 3 है, आमना ने किताब पढ़ी और चली गई। इस मुरक्कब जुमले का सादा जुमला है, आमना ने किताब पढ़ी और लिखा। आमना ने किताब पढ़ी और उठ गई। आमना किताब पढ़कर चली गई। आमना ने किताब पढ़ी और याद की। तो इसका दुरुस्त जवाब है आमना किताब पढ़कर चली गई। सवाल नंबर 4 है, मैं चाहता हूँ कि तुम कामयाब हो जाओ। इसका सादा जुमला है, कामयाब बनो ताकि तुम पैसे कमा सको। मैं चाहता हूँ कि तुम अजीम कामयाबी हासिल करो। यकीनन मैं चाहता हूँ कि तुम कामयाब हो जाओ। मैं तुम्हें कामयाब देखना चाहता हूँ। और इसका जवाब है डी, मैं तुम्हें कामयाब देखना चाहता हूँ। नंबर 5 है, दाद देना का मुतरादिफ है शाबाश देना, चंदा देना, रुखसत देना, धक्का देना। दुरुस्त जवाब है शाबाश देना। सवाल नंबर 6 है, हाकिम का मानी है वकील, डॉक्टर, हुक्मरान, हकीम। दुरुस्त जवाब है हुक्मरान। 7वां सवाल है, मुरक्कब जुमले की मिसाल है खालिद बाजार से सामान खरीद कर लाया। खालिद बाजार से सामान खरीदने गया। खालिद बाजार गया और उसने सामान खरीदा। खालिद सामान खरीदने के लिए बाजार गया। इसका दुरुस्त जवाब है खालिद बाजार गया और उसने सामान खरीदा। 8वां सवाल है, मुआवन का मुतरादिफ है मदद, मददगार, मुआवनत, तावन। इसका दुरुस्त जवाब है मददगार। सवाल नंबर 9 है, मुतरादिफ अल्फाज की फहरिस्त है ज़मीन आसमान, फलक आसमान, बादशाह मलका, गाय बछड़ा। दुरुस्त जवाब है फलक आसमान। मंदरजा झेल में से दुरुस्त सादा जुमला है, उसने बस की टिकट ली और लाहौर पहुंचा। वो बस में सवार हुआ और लाहौर पहुंचा। वो बस में बैठा और लाहौर पहुंचा। वो बस में सवार होकर लाहौर पहुंचा। इसका दुरुस्त जवाब है वो बस में सवार होकर लाहौर पहुंचा। नंबर 11 है, दर्ज झेल जुमलों में मुरक्कब जुमला है तुम्हारी बातें बड़ी दिल आवेज हैं। उसने दर्द भरा किस्सा सुनाया। मेहनती लोग हमेशा कामयाब होते हैं। अहमद कामयाब हो गया क्योंकि उसने सख्त मेहनत की। इसका दुरुस्त जवाब है अहमद कामयाब हो गया क्योंकि उसने सख्त मेहनत की। सवाल नंबर 12 है, हैसियत का मुतरादिफ है मर्तबा, सिफारिश, दुश्मनी, पस्ती। दुरुस्त जवाब है मर्तबा। हरूफ इस्तिफ़हामिया के इस्तेमाल वाला जुमला है क्या उसने नमाज पढ़ ली है। अहमद खाना खाएगा। उसने नमाज पढ़ ली है। वो बाजार नहीं गया। दुरुस्त जवाब है क्या उसने नमाज पढ़ ली है। सवाल नंबर 14 है, फजाइया के दुरुस्त इस्तेमाल वाला जुमला है क्या वो ईद का चांद है। हो वो देखो ईद का चांद। उफ, वो देखो ईद का चांद। आहा, वो देखो ईद का चांद। तो दुरुस्त जवाब है आहा, वो देखो ईद का चांद। सवाल नंबर 15 है, हर्फ इस्तिफ़हामिया के दुरुस्त इस्तेमाल वाला जुमला है वाह वाह उसने ख़त नहीं लिखा। तुफ, उसने ख़त नहीं लिखा। क्या उसने ख़त नहीं लिखा। उसने ख़त नहीं लिखा। इसका दुरुस्त जवाब है क्या उसने ख़त नहीं लिखा। सवाल नंबर 16 है,
حروف فجائیہ کے اعتبار سے درست جملہ ہے ارے کسی کو دھوکہ مت دو، واہ واہ کتنی پیاری گاڑی ہے۔ تمہاری عمر کتنی ہے؟ میں گھر جا رہا ہوں۔ اس کا درست جواب ہے واہ واہ کتنی پیاری گاڑی ہے۔ سوال نمبر 17 ہے، قواعد کی روح سے درست جملہ ہے اس نے سبق یاد کیا، انہوں نے گاڑی دھوئے، ہم نے کرکٹ کھیلیں، ہم نے کتاب پڑھا۔ تو درست جواب ہے اس نے سبق یاد کیا۔ سوال نمبر 18 ہے، متلازم الفاظ کی درست فہرست ہے تیز دھوپ، سایہ، پیاس، سبزیاں، کپڑے، مبارکباد، ہاکی، کرکٹ، گندم، کرسی، سادہ خوراک، کھیت۔ تو درست جواب ہے تیز دھوپ، سایہ، پیاس۔ سوال نمبر 19 ہے، بازار کے متلازم الفاظ کی درست فہرست ہے درخت، پتھر، جنگل، دکانیں، گاہک، سودا، میز، کرسی، پودے، کتابیں، کاپیاں، پہاڑ۔ درست جواب ہے دکانیں، گاہک، سودا۔ سوال نمبر 20 ہے، شہر کے متلازم الفاظ کی درست فہرست ہے کارخانے، فصلیں، مویشی، سبزہ، ہسپتال، یونیورسٹی، مریض، کسان، ہسپتال، سڑکیں، کالج، کارخانے، فصلیں، مویشی، سبزہ۔ درست جواب ہے ہسپتال، سڑکیں، کالج، کارخانے۔ سوال نمبر 21 ہے، باللحاظ تذکیر و تانیث درست جملہ ہے اس کی مرض بڑھ گئی، اس کا مرض بڑھ گیا، اس کے مرض بڑھ گیا، اس کی مرض بڑھ گئے۔ درست جواب ہے اس کا مرض بڑھ گیا۔ سوال نمبر 22 ہے، اس میں اشارہ کے استعمال والا جملہ ہے جس کا کام مکمل ہے وہ آئے۔ یہ کتابیں احمد کے بھائی کی ہیں، اسلم کو سمجھایا لیکن وہ نہ مانا، جو چیز پسند ہے وہ لے لو۔ اس کا درست جواب ہے یہ کتابیں احمد کے بھائی کی ہیں۔ سوال نمبر 23 ہے، اس میں علم کے لحاظ سے درست جملہ ہے علامہ اقبال شاعر مشرق ہیں، وہ ایک اچھا آدمی ہے، اکرم نیک انسان ہے، یہ درخت بہت اونچا ہے۔ اس میں درست جواب ہے علامہ اقبال شاعر مشرق ہیں۔ سوال نمبر 24 ہے، آج چھم چھم می برسا۔ اس جملے میں اس میں صوت ہے چھم چھم، آج، برسا، می۔ درست جواب ہے چھم چھم۔ اس میں صفت کے استعمال والا جملہ ہے مہوش برتن دھوتی ہے، رانیہ بڑی ذہین لڑکی ہے، اس پنکھے کی قیمت 5000 روپے ہے، اسلم پنکھا خریدنے جا رہا ہے۔ اس کا درست جواب ہے رانیہ بڑی ذہین لڑکی ہے۔ سوال نمبر 26 ہے، میرا اسکول لاہور شہر میں واقع ہے۔ اس جملے میں موجود اس میں ظرف مکان کی درست فہرست ہے میرا اسکول لاہور شہر، اسکول شہر واقع، میرا اسکول ہے، اسکول لاہور شہر۔ بکری بہت پیاری ہے۔ جملے میں لفظ بکری اس میں نکرہ کی قسم ہے، اس میں ذات، اس میں صفت، اس میں استفہام، اس میں عدد۔ اس کا درست جواب ہے اس میں ذات۔ اس کے بعد ہے مندرجہ ذیل پیراگراف کو پڑھیں اور نیچے دیے گئے سوالات کے جوابات دیں۔ کوئٹہ بلوچستان کا دارالحکومت ہے، اسے باغوں کا شہر بھی کہا جاتا ہے۔ یہ شہر سطح سمندر سے 5490 فٹ کی بلندی پر واقع ہے۔ یہ پاکستان کے خوبصورت ترین پہاڑی علاقوں میں سے ایک ہے۔ یہاں سردی کے موسم میں شدید سردی ہوتی ہے جبکہ گرمی کا موسم خوشگوار ہوتا ہے۔ یہاں کے پھل خاص طور پر سیب، خوبانی اور انگور پوری دنیا میں مقبول ہیں۔ 31 مئی 1935 میں یہاں زلزلے نے شدید تباہی مچا دی تھی اور 60,000 لوگ لقمہ اجل بن گئے تھے۔ اس کے بعد شہر کی تعمیر عصر نو کی گئی۔ پاکستان افغانستان بارڈر کے حوالے سے بھی یہ بہت اہم دفاعی مقام ہے۔ یہاں کی ہنہ جھیل سیاحوں کے لیے بہت پرکشش مقام ہے۔ اب سوالوں کے جواب دیں۔ باغوں کا شہر کہا جاتا ہے لاہور کو، اسلام آباد کو، کوئٹہ کو، کراچی کو۔ درست جواب ہے کوئٹہ کو۔ پیراگراف کے مطابق سطح سمندر سے 5490 فٹ کی بلندی پر واقع ہے لاہور، کوئٹہ، پشاور، کراچی۔ درست جواب ہے کوئٹہ۔ لقمہ اجل بننے سے مراد ہے زخمی ہونا، آباد ہونا، ہلاک ہونا، ڈر جانا۔ درست جواب ہے
ہلاک ہونا۔ کوئٹہ کو دوبارہ تعمیر کیا گیا آندھی کے بعد، زلزلے کے بعد، سیلاب کے بعد، طوفان کے بعد۔ درست جواب ہے زلزلے کے بعد۔ سوال نمبر 32 ہے، کوئٹہ میں ہنہ جھیل اہم ہے سفر کے لیے، رہائش کے لیے، لڑائی کے لیے، سیر کے لیے۔ درست جواب ہے سیر کے لیے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک اور شیئر ضرور کر دیں، اور اس طرح کی مزید ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔